لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے تھے کہ اندھیری رات میں قبر کی وحشت دور کرنے کے لیے نماز یعنی فرائض اور تہجد وغیرہ کے جو نوافل ہیں یہ پڑھا کرو، قیامت کی گرمی دور کرنے کے لیے دنیا میں روزے رکھا کرو، اور مشکل دن کے خوف کو دور کرنے کے لیے صدقہ کیا کرو۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کے اس قول کو البدور السافرہ میں حدیث نمبر 413 کے تحت روایت کیا گیا ہے، اور اسی طرح اس کو امام احمد نے الزہد میں بھی روایت کیا ہے۔